دریا جناب میں ہیڈ تریمو پر بہت اونچے درجے کا سیلاب 5,41,000 کیوسک ہو گیا۔ دریا راوی میں ہیڈ سدنائی پر بھی انتہائی اونچے درجے کا سیلاب بہاؤ بڑھ کر 1,05,000 کیوسک کے قریب ہو گیا۔ ہیڈ بلو کی پر پانی کے بہاؤ میں کمی کا سلسلہ جاری، بہاؤ 1,48,000 پر آ گیا، مگر اب بھی بہت اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ چناب میں ہیڈ مرالہ پر پانی کی آمد کم ہوئی ہے اور بہاؤ کم ہو کر 96,000 کیوسک پر آ گیا، صورتحال معمول پر آ گئی۔ پنجنت پر بھی صورتحال معمول پر ہے۔ فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن لاہور کے مطابق دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام سے ڈیٹا موصول نہیں ہو سکا۔ ہیڈ سلیمان کی پر اونچے درجے کا سیلاب بہاؤ 1,24,000 کیوسک ریکارڈ۔ ہیڈ اسلام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے سندھ میں گڈو، سکھر اور کوٹری پر نچلے درجے کے سیلاب برقرار ہیں۔